رمضان المبارک کا مہینہ، اس میں اللہ کی رحمت بارش کی طرح برستی ہے۔ ایک آدمی بارش میں باہر نکلتا ہے تو بارش کے قطرے اس پہ پڑتے ہیں، کپڑے گیلے ہو جاتے ہیں، بھیج کر وہ واپس آتا ہے، بچ نہیں سکتا۔ بے شک چھتری بھی ہوتا بھی اوپر گھاٹوں محفوظ چھتری کر لیتی ہے، لیکن پھر بھی چھلکے پڑ جاتے ہیں بارش میں۔ تو رمضان المبارک میں اللہ کی رحمت بارش کی طرح برستی ہے۔ رمضان المبارک میں تو کھانا بھی ثواب کا کام ہے، پانی پلانا اور پینا بھی، خود بھی پینا ثواب کا کام ہے، مسجد میں آنا بھی ثواب کا کام ہے، اور افطاری کے وقت سحری کے وقت ایک فرشتہ ندا کرتا ہے اور کہتا ہے او گنہگار، او غدار، او نجار، او بدکار، دین سے بیزار، اٹھ آنکھیں کھول، یہ وقت جو تیری زندگی سے ابھی نکل رہا ہے دوبارہ اس نے واپس کوئی نہیں آنا۔ مانگ اللہ سے، اللہ پہلے آسمان پر آ کر تیرے انتظار میں بیٹھا ہے اور تو غفلت کی چادر اوڑھ کے سویا ہوا ہے۔ Who is the Lawwam? Allah. Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan? La ilaha illa Allah. Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger. Allah is our... Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'ufiruhu wa numinu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له ولا معين له، وعلى سيد الرسل وخاتم الأنبياء المبعوث إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تابوں میں سجایا جاتا ہوں، آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں، تعویذ بنایا جاتا ہوں، دھو دھو کے پلایا جاتا ہوں، جزدان و حریر و ریشم کے اور پھول ستارے چاندی کے، پھر عطر کی بارش ہوتی ہے خوشبو میں بسایا جاتا ہوں، جب قول قسم لینے کے لیے
جب قول قسم لینے کے لیے تقرار کی نوبت آتی ہے پھر میری ضرورت پڑتی ہے ہاتھوں میں اٹھایا جاتا ہوں حاضرین اکرام ناظرین اکرام قابل صد احترام جمعہ کی نماز کے لیے آنے والے خاص ہیں یہاں جو آ چکے ہیں ان پر ہوا ہے اللہ کا انعام مجھے آپ نظر آ رہے ہیں خیر الانام کے غلام الحمدللہ ہم سب بیٹھے مسلمان گزشتہ کئی جمعہ سے آپ حضرات کے سامنے رمضان المبارک کے فضائل پر اسائل پر شمائل پر مسائل پر کچھ معروضات پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا چلا آ رہا ہوں گزشتہ جمعہ میں نے اپنے بیان کو یہاں ختم کیا تھا کہ ہماری شکل ہماری نقل ہماری نقل ہماری نسل سے محمد کی غلامی نظر آئی یہ میرے آخری جملے تھے آج یہیں سے اس کا آغاز کرتے ہیں حضور کے ایک دیوانے حضور کے ایک پروانے ایک مستانے توحید کے فرزانے دنیا سے بیگانے صحابہ اکرام میں سے ایک صحابی حضرت قاب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں ہم لوگ سب مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے کہ آقا مدنی تشریف لائے اور آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور سیدھا منبر پر جلوگر ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پہلے سیدھے پہ قدم رکھا فرمایا آمین پھر دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا آمین پھر تیسری سیڑھی پہ قدم رکھا تو آپ نے فرمایا آمین صحابہ فرماتے ہیں کہ اس سے پہلے کبھی کبھار ایسا نہیں ہوا ہر خطیب کے آنے کا اور بیٹھنے کا ایک انداز ہوتا ہے سب کا وہی ہوتا ہے کہ نہا دھو کر باوضو ہو کر صاف ستھرے کپڑے پہن کر لوگوں کو تبلیغ کی غرض سے بیان کرنے کی غرض سے ایک خطیب آتا ہے مبلغ آتا ہے بیٹھتا ہے تو صحابی فرماتے ہیں کہ یہ جو انہونا واقعہ ہوا ہے اس سے پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا تھا چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں باز کیا خطاب کیا دین کی باتیں بتائیں دین کی تبلیغ کی علا حضر قیاس جب آپ فارغ ہوئے پھر ہم میں بیٹھتے تھے ہم سوال کرتے تھے جواب دیتے تھے تو ہم نے فرمایا یا رسول اللہ فدا قومی بابی میرے ماں باپ آپ کے قربان ہوں آج ہم نے ایک انہونی بات دیکھی ہے آپ کو منبر پہ چڑھتے ہوئے تو ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہ یہ کیا ماجرا ہے پہلے بھی آپ منبر پہ جلوہ گر ہوتے ہیں آپ نے کبھی آمین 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 نہیں کہا اور آج آپ نے تین سیڑھیوں پہ قدم رکھا اور یہ منبر کی تین سیڑھیاں ہوتی ہیں ہمیشہ تو آپ نے تین مرتبہ آمین کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں جب آپ کو خطاب کرنے کے لیے آیا منبر پہ بیٹھنے کے لیے آیا تو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کا نزول ہوا اور جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام جب میں نے پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا تو انہوں نے فرمایا کہ جو رمضان المبارک کا مہینہ پائے اور پھر اپنی مغفرت تک کرا سکے تو باقی 11 مہینوں میں ایسے مبارک دن پہلی بات یہ ہے ہی کوئی نہیں اور اگر کوئی ہے بھی تو اگر جو رمضان کے 30 دنوں میں اپنے آپ کو توبہ کے ذریعے نماز کے ذریعے قرآن کے ذریعے ذکر اذکار کے ذریعے نہ بخشوا سکا تو پھر باقی 11 مہینوں میں بھی امید کوئی نہیں ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا اللہ کے حبیب کہو آمین میں نے کہا آمین جب میں نے دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ ہلاک ہو جائے تباہ ہو جائے برباد ہو جائے کفن ربیع ساتھی کا جس کے سامنے آپ کا نام آئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا نام نامی اس میں گرامی آئے اور وہ آپ کے درود نہ بھیجے یعنی صلی اللہ علیہ وسلم نہ کہے تو آمین میں نے کہا پھر جب میں نے تیسری سیڑھی پہ قدم رکھا تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ ہلاک ہو جائے تباہ ہو جائے وہ شخص
کہ جس کے والدین زندہ ہوں دونوں یا دونوں میں سے ایک اور وہ ان کی خدمت کر کے جنت کا حاصل کر سکے وہ تباہ ہو جائے. کہو محمد آمین. تو میں نے کہا جبرائیل علیہ السلام نے یہ تین بد دعائیں دی اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو میرے محبوب ہیں امت کے محبوب ہیں صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا. تو دوستو یہ تینوں بد دعائیں اور پھر پہ ان پہ آمین, ان کی قبولیت میں شک کوئی نہیں. اللہ تعالیٰ ہم تینوں ان بد دعاؤں سے محفوظ رکھے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان تینوں بد دعاؤں سے محفوظ رکھے. رمضان المبارک کا مہینہ, اس میں اللہ کی رحمت بارش کی طرح برستی ہے. ایک آدمی بارش میں باہر نکلتا ہے تو بارش کے قطرے اس پہ پڑتے ہیں, کپڑے گیلے ہو جاتے ہیں, بھیج کر وہ واپس آتا ہے, بچ نہیں سکتا. بے شک چھتری بھی ہوتا بھی اوپر گھاٹوں محفوظ چھتری کر لیتی ہے لیکن پھر بھی چھلکے پڑ جاتے ہیں بارش میں. تو رمضان المبارک میں اللہ کی رحمت بارش کی طرح برستی ہے. رمضان المبارک میں تو کھانا بھی ثواب کا کام ہے, پانی پلانا اور پینا بھی خود بھی پینا ثواب کا کام ہے, مسجد میں آنا بھی ثواب کا کام ہے, اور افطاری کے وقت سحری کے وقت ایک فرشتہ ندا کرتا ہے اور کہتا ہے او گنہگار, او غدار, او نجار, او بدکار, دین سے بیزار, اٹھ آنکھیں کھول, یہ وقت جو تیری زندگی سے ابھی نکل رہا ہے دوبارہ اس میں واپس کوئی نہیں آنا. مانگ اللہ سے, اللہ پہلے آسمان پر آ کر تیرے انتظار میں بیٹھا ہے اور تو غفلت کی چادر اوڑھ کے سویا ہوا ہے. تو رمضان المبارک کا مہینہ, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس کا مفہوم ہے جس کو زندگی میں رمضان کا مہینہ جو پا لے وہ اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھے کہ اللہ نے مجھے زندگی میں پھر رمضان کا مہینہ دیا ہے, تو اس مہینے میں میں توبہ استغفار کر کے اپنے لیے, اپنے والدین کے لیے, پوری امت مسلمہ کے لیے میں اللہ سے بخشش مانگوں گا, توبہ کروں گا, استغفار کروں گا. اور رمضان المبارک میں لوگ دنیا کے کام کاج کم کر لیتے ہیں, عبادت میں اضافہ کرتے ہیں. تو یہ وہ مہینہ ہے کہ اگر یہ بھی غفلت میں گزر گیا تو پھر اس کی بخشش کے چانس بہت کم ہیں. تو اس لیے اس مہینے کا ایک ایک منٹ, ایک ایک گھڑی, ایک ایک دن, ایک ایک رات, ایک ایک ساتھ, ایک ایک گھنٹہ بہت ہی قیمتی ہے. اپنی آخرت سنوارنے کے لیے اللہ رب العالمین نے ہمیں یہ مہینہ بھی رحمت کے نصیب فرمایا ہے. اور اس کے بعد فرمایا جب میں نے دوسری سری پہ قدم رکھا تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا ہلاک ہو جائے وہ شخص جس کے سامنے آپ کا نام نامے اس میں گرامی آئے اور وہ درود رہے ہیں. تو میں نے کہا آمین. اللہ رب العالمین اور اللہ کے فرشتے اپنے حبیب پر, اسلام کے طبیب پر, گلشن رسالت کے اندر پر, انبیاء میں خوش وقت خوش نصیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ اور اس کی رحمتیں بھی درود بھیجتے ہیں, اس کے فرشتے بھی درود بھیجتے ہیں, رحمت بھیجتے ہیں. سورۃ احزاب کی آیت مبارکہ آپ سماعت فرمائیں. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہ اور اس کے فرشتے رحمت بھیجتے ہیں اپنے رسول پر, یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو صلوا علیہ وسلموا تسلیما, تم بھی درود بھیجو اس پر, سلام بھیجو محمد رسول اللہ پر. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ اس پہ 10 رحمتیں نازل فرماتے ہیں, 10 گنا اس کے معاف فرماتے ہیں, 10 درجے اس کے بلند فرماتے ہیں. تو کہو صلی اللہ علیہ وسلم. اور فرمایا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامے اس میں گرامی آئے اور درود نہ پڑھے, سستی کا اظہار کرے, تو فرمایا قیامت کے دن وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ نہیں دیکھ سکے گا.
قیامت کے دن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اللہم اغفر لامتی میں کہا کرتا ہوں محمد کی دعا ہوگی رحمت خدا ہوگی امت رہا ہوگی آپ کی وفا ہوگی آپ کی دعا پر ہماری نجات ہوگی وہ ایک شعر ہے تازہ تازہ آپ کو سناتا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء موجود ہوں گے محشر کے میدان میں کسی کو لب کشائی کی اجازت نہیں ہوگی اگر کسی کو کوئی مسئلہ ہوا تو وہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے عرض کرے گا اللہ کی ہاں سفارش کیجئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بھی فرمائیں گے اللہم اغفر لامتی اے اللہ میری امت کی مغفرت تو ہمارا نبی ہمیں وہاں بھی نہیں بھولے گا اور ہم یہاں بھی اپنے نبی کو بھولے ہوئے ہیں اس کی طریقے کو بھولے ہوئے ہیں اس کی سنت کو بھولے ہوئے ہیں اس کی تلاوت کو ریاضت کو صداقت کو امانت کو اقوال کو افعال کو عبادات کو علایات کو برکات کو درجات کو ہم سب بھولے ہوئے ہیں اور ہمارا نبی محشر کے میدان میں کہہ رہا ہوگا اللہم اغفر لامتی خدا آکھنا وچ حشر دے کر پیارے خدا آکھنا وچ حشر دے اے پیارے تیرے صدقے سب نو رہا کرتے پئے ہاں تیرے صدقے سب نو رہا کرتے پئے ہاں تو میں عرض کر رہا تھا کہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود نہیں پڑھتا تو وہ قیامت کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نہیں کر سکے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود نہ پڑھنے والے کو بخیل کہا گیا ہے بدبخت کہا گیا ہے جنت کا راستہ بھولنے والا کہا گیا ہے اور جو جنت کا راستہ بھولے گا تو وہ کون سے ٹریک پہ جا رہا ہوگا پھر جنت کے ٹریک پہ جا رہا ہوگا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مجھ پہ درود نہیں پڑھتا فرمایا قیامت کے دن وہ میری شفاعت سے محروم رہے گا اور فرمایا کہ جو شخص تین مرتبہ درود شریف پڑھ کر کوئی دعا مانگتا ہے اللہ رب العالمین اس کی دعا کو قبول فرماتے ہیں تین مرتبہ درود پڑھ کر اپنے دشمن پر مدد چاہتا ہے اللہ رب العالمین دشمن پر اس کو مدد عطا فرمائے فرماتے ہیں اور ہمیشہ درود شریف پڑھنے والے کے گھر میں تنگی فاقہ نہیں آتا تو جو شخص تنگی کو فاقے کو دور کرنا چاہتا ہے اس کو چاہیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہمیشہ درود شریف پڑھتا رہا کرے اور فرمایا جو مجھ پہ درود پڑھتا ہے اس کا دل صاف ہوتا ہے اس کے دل کو زنگ نہیں لگتا اس کے دل میں برے خیالات نہیں آتے اس کی زبان سے گند نہیں نکلتا ہمیشہ نکلتے ہیں تو اچھے الفاظ نکلتے ہیں فرمایا یہ مجھ پہ درود پڑھنے کی یہ فضیلت ہے اور فرمایا جو شخص رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہمیشہ درود پڑھتا ہے لوگ اس پہ محبت اس کے ساتھ محبت کرتے ہیں اور فرمایا رات دن چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے دکان پہ دفتر پر بستر پر گھر میں اور مسجد میں ہمیشہ اپنی زبان پر درود شریف کو جاری رکھا کرو اس سے آپ کی دنیا بھی بنے گی اور اس سے آپ کی آخرت بھی سنور جائے گی اور پھر فرمایا جب تیسری سیڑھی پہ میں نے قدم رکھا تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص کہ جس کے سامنے آپ کا نام نامی اسم گرامی آئے نہیں تیسری سیڑھی پہ میں نے جب قدم رکھا تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص کہ جس کے سامنے اس کے والدین ہو دونوں یا دونوں میں سے ایک ہو اور وہ ان کی خدمت کر کے جنت نہ حاصل کر سکے تو میں نے کہا آمین تو والدین دنیا اور آخرت کی بہت بڑی نعمت ہے والدین تھے تو آج ہم بھی ہیں اگر ہمارے والدین نہ ہوتے تو آج ہم بھی نہ ہوتے اور لکھا ہے کہ ماں باپ کے ساتھ ادب سے پیش آیا کرو ماں باپ کے ساتھ تکبر سے پیش نہ آیا کرو اگر اپنے بچوں کے سامنے تم اپنے والدین کے ساتھ تکبر سے پیش آتے ہو تو پھر یاد رکھو
یہ والدین کے ساتھ تکبر سے پیش نہیں آ رہے ہو، تم اپنے بچوں کی تغریب و تربیت کر رہے ہو، یہ تمہارے ساتھ بھی کل ایسا ہی کرے گا۔ تو اس لیے فرمایا اپنے والدین کے ساتھ نرمی سے گفتگو کیا کرو، ان کے سامنے ایسی کوئی بات نہ کہو کہ جس سے ان کو تکلیف ہو، اور فرمایا اپنے والدین کی بے ادبی نہ کیا کرو، اپنے والدین کی عزت کیا کرو اگرچہ وہ مسلمان نہ ہو تب بھی ان کی عزت کرو، اور فرمایا اپنی آواز کو اپنے والدین کی آواز پہ بلند نہ کیا کرو، اپنی آواز کو اپنے والدین کی آواز پہ بلند نہ کیا کرو، اور جب گھر میں کوئی کام کرنا ہو تو فرمایا ان سے مشورہ کیا کرو، بے شک تم اس نوبت پہ ہو کہ مشورے اب تم کرتے ہو، والدین کمزور ہو گئے ضعیف ہو گئے، لیکن ان کا ان سے مشورہ کرنا یہ تمہارے لیے بہتر ہے، تو مشورے میں ان کو شامل کیا کرو، بے شک مشورہ کرنے کے بعد فیصلہ اپنی مرضی کے مطابق کرو، اور فرمایا اپنے والدین کا نام لے کر ان کو نہ پکارا کرو، اگر تم اپنے والدین کا نام لے کر پکار رہے ہو تو اپنے بچوں کو راستہ بتا رہے ہو کہ کل تم نے بھی ہم کو ایسے نام سے اور اس طرح پکارنا ہے، اور فرمایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس کا مفہوم ہے، فرمایا والدین یہ تمہارے لیے جنت ہیں یا یہ تمہارے لیے دوزخ ہیں، یعنی اگر یہ والدین ہیں تو ان کی خدمت یہ تمہیں جنت میں لے جائے گی، والدین ہیں تو ان کی کیا نام ہے، ان کے ساتھ بدتمیزی سے پیش آنا، ان کی نافرمانی کرنا، ان کو اپنے مشوروں میں شامل نہ کرنا، فرمایا یہ تمہیں جہنم میں لے جائے گا، تو جن کے والدین ہیں ان کے لیے جنت کے دروازے کھلے ہیں، اور جن کے والدین ختم ہو گئے وہ سمجھ لیں کہ ان کے لیے اب جنت کے دروازے بند ہو گئے، اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس کا مفہوم ہے، فرمایا نیکوکار اولاد جو ہے یہ والدین کی طرف جب محبت کی نگاہ سے دیکھتی ہے تو اللہ رب العالمین ان کو حج کا ثواب عطا فرماتے ہیں، صرف محبت کی نگاہ سے دیکھنا کہ میں کام پہ جا رہا ہوں، میں شام کو آؤں گا، میں کل واپس آؤں گا، ابا جی دوائی شوائی ٹائم پہ لے رہے ہو، ابا جی خیال رکھنا، گھر کا خیال رکھنا، ابا نے کیا خیال رکھنا، لوٹ ہی نہیں سکتا، لیکن ویسے کہنا کہ آپ خیال رکھنا میں جا رہا ہوں، تو فرمایا اس اولاد کو اللہ رب العالمین حج کا ثواب عطا فرماتے ہیں، اور فرمایا شرک کے علاوہ اللہ رب العالمین چاہیں گے تو سارے گناہ معاف کر دیں گے، مگر والدین کے نافرمان کو معافی نہیں ہے، والدین کا جو نافرمان ہے اس کو دنیا میں ہی عذاب مل جاتا ہے، اور بہت سے ہم نے لوگ ایسے دیکھے جو تباہ و برباد ہوئے، ایک صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ میں جہاد پہ جانا چاہتا ہوں، آپ میرا نام لکھ دیجیے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ارے والدین زندہ ہیں، اس نے کہا یا رسول اللہ والدین تو زندہ نہیں ہے، والدہ زندہ ہے، فرمایا جاؤ اس کی خدمت کر، یہ سب سے بڑا جہاد ہے، والدہ کو چھوڑ کر جہاد پہ جانا یہ اس جہاد سے بہتر ہے، یہ جو تو اپنی والدہ کے ساتھ جہاد کرے گا، اپنی والدہ کی خدمت کر، یہ بہتر ہے اس جہاد سے جس جہاد پہ تو جانا چاہتا ہے۔ دوستو آپ کے بہت سے لوگ بیرونی ممالک میں ہیں، پاکستان کے دوسرے شہروں میں ہیں، ہمارے بھی ہیں، جب بھی ہمارے کوئی صاحبزادے بھائی، ہماری ہمشیرہ، ہمارے رشتہ دار جب دور دراز کا سفر کر کے آتے ہیں یا والدین آتا ہے تو بچے فرمائش کرتے ہیں، ابا جی میرے لیے یہ لے کے آنا، ابا جی میرے لیے جہاز لے کے آنا، بیوی کہتی ہے میرے لیے خوبصورت سی ساڑی لے کے آنا، اور پردے دار عورت ہو تو کہتی ہے میرے لیے خوبصورت سا برقع لے کے آنا، اور اگر والد جب گھر آ جائے رات کے 3 بجے پہ اگر پہنچے تو میں نے یہ دیکھا ہے کہ بچے کہتے ہیں انہیں سامان کھولو، ساڑیاں چیزیں ساڑے حوالے کرو، میرا جہاز میرے حوالے کرو، گڑیا کہتی ہے میری گڑیا میرے حوالے کرو، بیوی کہتی ہے میرا جو سامان ہے میرے حوالے کرو، میں کرنا چاہتی ہوں کہ آ جائیں رات کے 2 بجے 3 بجے، دن جیسا سما ہو جاتا ہے، اور اگر والد کہے او چلیو میں اپنا کام کیا تھا، میں تو تمہارے لیے کھلونے خریدنے گیا تھا، میں تمہارے لیے جہاز اور گڑیا خریدنے گیا تھا، میں تمہارے لیے جو پوشاک اور سامان خریدنے گیا تھا، میں تو اپنا دفتر کا کام کیا تھا، تو بیوی بھی ناراض ہو جاتی ہے، بیٹی بھی ناراض ہو جاتی ہے، بیٹا بھی ناراض ہو جاتا ہے، ایک ماں ہے جو اتنا پوچھتی ہے کہ میرے لیے کیا لایا ہے، کہتی ہے بیٹا آرام کر کل دیکھی جائے گی، کل اٹھے گی جب اٹھے گا تو پھر سامان کھولیں گے، تو تھکا ہوا آیا تو آرام کر، ماں کبھی فرمائش نہیں کرتی کہ میرے لیے یہ لے کے آنا،
تو جن کی مائیں زندہ ہیں ان کی جنت زندہ ہے، اور جن کے والدین فوت ہو چکے ہیں وہ سمجھ لیں کہ ان کی جنت کے دروازے بند ہو چکے ہیں، اب ان کے عمل کا جو مسئلہ ہے ان کے اوپر ہی ہے۔ آپ اور ہم بڑی بڑی ہوٹلوں میں کھانے کھاتے رہتے ہیں، بڑی بڑی ہوٹلوں میں جاتے ہیں، اپنے ملک کے دوسرے اور اپنے علاقے کی ہوٹلیں ہیں، کھانا کھاتے ہیں، تو وہاں جو کھانا کھلاتا ہے، کھانا کھانے کے بعد ہم اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں جو ہمیں کھانا کھلا رہا ہوتا ہے، بڑا شکریہ اور بہت زبردست آپ نے کھانا کھلایا، حالانکہ اس کا کمال نہیں ہوتا، کھانا پکانے والے تو پیچھے بیٹھے ہوتے ہیں، وہ تو صرف لا کے دیتا ہے آپ کو، آپ کی خدمت کرتا ہے، وہ نوکر ہے آپ کا، وہ ملازم ہے کہ آپ کی خدمت کرے، تو ہم کے رسم و کر کے بیٹھے بہت زبردست کھانا کھلا بہت مزہ رہے گی جان، اور ہم اس کو ٹپ دیتے ہیں، پیسے دیتے ہیں، ٹپ دیتے ہیں، پیسے دیتے ہیں، دوست صاحب ہوں تو ہزار دو ہزار نارمل چیز ہے، اور بیوی اور بچے ساتھ ہوں تو 500, 700, 200, 400، اور اکیلا ہو روپیہ 70, 80, 90 بچے جاتے ہیں، اور اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں جس نے ساری زندگی ہماری خدمت کی ہے، کبھی اس کو آپ نے اور میں نے ٹپ دیا ہے، ہم نے شکریہ ادا کیا ہے۔ اماں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس ٹپ سے بات چلی ہے، صحابہ فرماتے ہیں ہم بیٹھے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہیں مشرق کی طرف اٹھی ہوئی ہیں، ہم پوچھنا چاہتے ہیں مگر لب مشائی کی جرت نہیں کر سکتے، رسول اللہ دیکھ رہے ہیں ایسا کہ جیسا کسی کا انتظار ہو، جیسا کسی کا انتظار ہو۔ ہم نے دیکھا دور سے ایک سواری نمودار ہوئی جس کا چہرہ زرد ہے، غبار گرد ہے، رفتار ہے اس کی، اس کے اوپر ایک بڑھیا سوار ہے جو مرتا پوش ہے، بالکل خاموش ہے، محمد کے ساتھ ملنے کا محبت کا جوش ہے، جوش نے بدہوش ہے، آ رہی ہے۔ جیسے وہ سواری قریب آئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چل کر جانے لگے تو صحابہ اکرام کی جماعت بھی ان کے ساتھ جانے لگی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تابے دارو، جانسارو، وفادارو، حبدارو، میرے یارو تم بیٹھ جاؤ، یہ میرا مسئلہ ہے، تم بیٹھ جاؤ، یہ میرا کام ہے۔ صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم رک گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 100, 200, 250 چل کر آگے چلے گئے، جیسے ہی وہ اونٹنی قریب پہنچی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اونٹنی کی مہار کو پکڑ لیا، اور مائی جو اوپر بیٹھی ہے ضعیف العمر ہے، عمر رسیدہ ہے، وہ جھکی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے پہ اس نے ہاتھ دیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹنی کی مہار اپنے کندھے پہ رکھی، اونٹنی کی آگے آگے چل پڑے۔ میں کہا کرتا ہوں جو نبیوں کا سردار ہے کندھے پہ اونٹنی کی مہار ہے اور اونٹنی پہ بڑھیا سوار ہے۔ صحابی فرماتے ہیں کہ جب ہمارے قریب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور وہ سواری پہنچی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اونٹنی کو بٹھایا، اس کے اوپر پھر کندھا دیا، اور کندھا دے کر اس بڑھیا کو نیچے اتارا، اور ساتھ ہی اپنی چادر کو نیچے بچھایا، اور ہم حیران ہو گئے کہ یہ خوش نصیب بڑھیا کون ہے، اس کی قدموں کے نیچے رسول اللہ اپنی کالی کملی بچھا رہے ہیں، جس کو قرآن یا ایھا المزمل کہتا ہے، جس کو قرآن یا ایھا المدثر کہتا ہے۔ صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم حیران تھے کہ یہ خوش بخت بڑھیا کون ہے، لیکن لب مشائی کی جرت نہیں تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر بچھائی اور اس بڑھیا کو اوپر سے بٹھایا، اور بھاگتے ہوئے دوڑتے ہوئے گئے جیسے بچے دوڑتے ہیں، اور گھر سے پانی کا کٹورا لائے اور اس بڑھیا کو پانی پلایا اور چند باتیں کی، اور اس کے بعد اس بڑھیا کو اپنے ساتھ اٹھایا، اپنے گھر لے گئے اور آواز لگائی، عائشہ، افصہ، میمونہ، ام حبیبہ کہاں ہو؟ سب ازواج مطہرات آپ کے قریب آئیں، اور آپ نے فرمایا میرے لیے جو دودھ رکھا تھا وہ موجود ہے، وہ آپ کی اہلیہ محترمہ عائشہ صدیقہ، رفیقہ، ادیبہ، گلشن رسالت کی طبیبہ، خوش بخت، خوش نصیبہ نے فرمایا جی دودھ تو رکھا ہوا ہے، فرمایا وہ دودھ گرم کو گرم کر کے لاؤ، آج دودھ پینے والے آ گئے، دودھ گرم کر کے لاؤ، دودھ پینے والی آ گئی، اور گرم کر کے لایا گیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ پلایا، دن دو دن چار دن گزرے، اور اس کے بعد پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جتنے دن وہ بڑھیا وہاں پہ رہی اور اس کی سواری کی خدمت رسول اللہ خود کرتے رہے، اس کو چارہ ڈالتے رہے، اس کو پانی پلاتے رہے، صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ ہم جو حاضر ہیں، نوکر حاضر ہیں، غلام حاضر ہیں، ملازم حاضر ہیں، فرمایا یہ میرا حق ہے، اس کو میں حق ادا کروں گا، کل قیامت کے دن مجھ سے پوچھا جائے گا، آپ سے نہیں پوچھا جائے گا۔
فرمایا کہ تین چار دن کے بعد وہ گڑیا جب جانے لگی اسی طرح سواری پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بٹھایا اور باہر لائے اور جب وہ سواری دور چلی سواری دور تک رسول اللہ دیکھتے رہے اور آنکھوں سے آنسو بہاتے رہے جب سواری آنکھوں سے اوجھل ہو گئی اور ہمارے پاس تشریف لائے تو ہم نے فرمایا یا رسول اللہ فدا قوم کی بابی میرے ماں باپ آپ کے قربان ہو یہ خوشبخت گڑیا کون تھی فرمایا یہ اما حلیمہ کی جس نے بچپن میں میری پرورش کی تھی جس نے بچپن میں مجھے دودھ پلایا تھا آج میرے پاس آئی تھی اور میں اس کی خدمت کر رہا تھا اور یہ خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کرنا یہ آپ کے لیے اور میرے لیے سبق ہے کہ اپنے والدین کی ایسی خدمت کرو اور اپنے والدین کی ایسی عزت کرو نبیوں کا جو سردار ہے اونٹنی کو چارہ خود ڈال رہا ہے نبیوں کا جو سردار ہے اونٹنی کو پانی خود پلا رہا ہے نبیوں کا جو سردار ہے وہ اپنی چادر کو اتار کے اپنی ماں کی قدموں کے نیچے بچھا رہا ہے فرمایا یہ وہ خوش نصیب گڑیا ہے یہ خوش نصیب میری ماں ہے جو خود گیلی بستر پہ سوتی تھی اور خوش بستر میں مجھے سلاتی تھی یہ خوش نصیب وہ ہے جو خود بھوکی رہتی تھی اور مجھے سہروں کے دودھ پلایا کرتی تھی آج یہ میرے پاس آئی تھی جو چار دن میرے پاس آئی اور میں نے اس کی خدمت کی ہے تو فرمایا یہ والدین تمہارے لیے جنت ہیں یا تمہارے لیے دوزخ ہیں تو میں عرض کر رہا تھا کہ ہم ہوٹل والے کو ٹرپ دیتے ہیں کبھی ہم نے اپنی ماں کی بھی عزت کی ہے کبھی ان کو بھی ٹرپ دیا ہے تو فرمایا جب اپنے بچوں کے اور اپنے لیے کپڑے خریدنے لگو تو پہلے اپنے والدین کے کپڑے بھی خریدو